رتل القرآن اصبح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان قسوة فإذا وعن القرآن حين بس اب یہ ہے کہ اللہ کو سب مانتے ہو, اللہ کو تو مانتے ہی ہو, کوئی مہادیو کہہ دیتا ہے, کوئی پرماتما کہہ دیتا ہے, کوئی گاڈ کہہ دیتا ہے, اللہ کو سب مانتے ہیں. یہ سارا فرق اور تفاوت جو ہے یہ شریعتوں کا ہے, اور شریعتوں کا سارا دار و مدار نبوتوں پر ہے. تو نبوت کو نفی کر دو تو جھگڑے ختم ہو جائیں گے. یہ فتنہ اس وقت بھی اٹھا تھا, یہ فتنہ پھر پچھلی صدی کے اندر بڑے زور شور کے ساتھ راجا رام موہن رائے اس نے اٹھایا, اور اس کے چیلے کی حیثیت سے مہاتما گاندھی نے اٹھایا. یہ فتنہ جو ہے اس آیت کے حوالے سے, کیونکہ قرآن مجید کے اندر اس کی ایک حکمتوں میں سے یہ بھی ہے کہ یضل بہ کثیر ویہدی بہ کثیرا, اسی قرآن کے ذریعے سے اللہ بہتوں کو ہدایت دیتا ہے, بہتوں کو گمراہ کر دیتا ہے. قرآن کے ذریعے سے آپ کی نیت کے اندر خلوص ہونا چاہیے, آپ واقعتاً آبجیکٹیولی قرآن پر غور کریں, سوچیں, اور اس سے ہدایت طلب کریں, اس سے ہدایت مانگیں, اسے اپنا امام بنائیں. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ, اسی طرح کفر کیا یقیناً انہوں نے بھی جنہوں نے کہا کہ اللہ تین میں کا ایک ہے. تثلیث, یہ تین اقانیم ان کے ہاں کہلاتے ہیں کہ تین شخصیتیں ہیں جو علیحدہ علیحدہ بھی ان کا ایک وجود ہے, تشخص ہے, اللہ اور عیسیٰ بیٹا, اور تیسری شخصیت ان کے ہاں پہلے مریم تھی. گاڈ فادر, گاڈ مدر, گاڈ سن, گاڈ ایز فادر, گاڈ ایز مدر, گاڈ ایز سن, یہ تثلیث ہو گئی. بعد میں حضرت مریم کو ان میں سے خارج کر کے روح القدس کو شامل کیا گیا. اب ان کے ہاں قانون میں ثلاثہ کیا ہے, اللہ اور عیسیٰ اور روح القدس, یہ ان کے اقانیم کہلاتے ہیں. عقیدہ کیا ہے, یہ تینوں کی علیحدہ علیحدہ شخصیت بھی ہے اور تینوں مل کر ایک بھی ہے, اس لیے وہ کہتے ہیں ایک میں تین تین میں ایک, یہ کوئی فرق واقع نہیں ہوتا. لیکن اللہ نے یہاں فیصلہ فرما دیا, لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ وما من الہ الا الہ واحد, حالانکہ کوئی الہ نہیں ہے سوائے ایک الہ واحد کے. وَإِن لَمْ يَنْتَهُوا عَمَّا يَقُولُونَ, اور اگر یہ باز نہ آئے ان چیزوں سے جو یہ کہہ رہے ہیں, لَيَمَسَّنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ, تو ان میں سے جو لوگ اس کفر پر اڑ گئے ان پر بہت زبردست عذاب آئے گا, انہیں لازماً آ کر چھو لے گا اور اپنی لپیٹ میں لے لے گا بہت سخت عذاب, دردناک عذاب. اَفَلَا يَتُوبُونَ إِلَى اللَّهِ وَيَسْتَغْفِرُونَهُ, تو کیا یہ اب بھی اللہ کی جناب میں توبہ نہیں کرتے؟ اب یوں سمجھیے کہ حضور کو یہ دعوت دیتے ہوئے مدینہ منورہ میں اب تقریباً 7-8 سال برس ہو گئے, کم سے کم 6-7 برس تو ہو گئے. یہ سورہ مائدہ جو ہے یہ تو نازل ہو رہی ہے مدینہ ایک دور کے وسط میں, اور سورہ بقرہ سے لے کے یہ دعوت چلی آ رہی چلی آ رہی چلی آ رہی, تو کیا ابھی تک یہ ایمان نہیں لائیں گے, ابھی تک یہ توبہ نہیں کریں گے؟ افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرون, تو کیا یہ توبہ نہیں کرتے اللہ کی جناب میں اور اسے استغفار نہیں کرتے؟ واللہ غفور رحیم, حالانکہ اللہ تعالیٰ غفور ہے رحیم ہے, اس کا دامن اب بھی کھلا ہے, توبہ کا دروازہ اب بھی کھلا ہے. مل مسیح ابن مریم الا رسول, عیسیٰ ابن مریم جو ہے مسیح ابن مریم وہ سوائے ایک رسول کے کچھ نہیں, الوہیت کا کوئی شائبہ نہیں ہے. رسول اور بھی بہت سے ہیں, قد خلت من قبل الرسل, ان سے پہلے بہت سے رسول گزرے, کوئی انوکھے رسول بھی نہیں ہے. حضرت نوح رسول تھے, حضرت ہود رسول تھے, حضرت صالح رسول تھے, یہ رسول تھے, حضرت شعیب رسول تھے, یہ رسول تھے سب کے سب. لہذا یہ کوئی نئی بات نہیں, نئی نویلی بات نہیں ہے, یہ تو ایک سلسلہ اللہ کا چلا آ رہا ہے. پہلے نبی حضرت آدم اور پہلے رسول حضرت نوح علیہ السلام, درمیان میں حضرت شیس یہ بھی ایک نبی کی حیثیت سے تھے, لیکن یہ ہے کہ پہلا رسول جو ہے وہ حضرت نوح ہے علیہ الصلوۃ والسلام. تو فرمایا بل مسیح ابن مریم الا رسول, قد خلت من قبلہ الرسل, ان سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے. وامہ صدیقہ, اب ایسا محسوس ہوتا ہے قرآن مجید کے نزول کے وقت تثلیث نمبر ایک ان کے ہاں زیادہ رائج تھی,
یعنی ماں کو شامل کرنا, مریم کو شامل کرنا. گاڈ ایز فادر, گاڈ ایز مدر, گاڈ ایز سن, اور یہ زیادہ معقول بات بنتی ہے. حضرت جبرائیل کو اس میں شامل کرنا جو ہے وہ, جب آپ کو اس کو وہی کنبہ ہی بنانا ہے اللہ کا, تو ظاہر بات ہے کہ فادر ہے تو مدر بھی ہے اور بیٹا بھی ہے, تو تین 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 سے مل کر بنے گا. یہاں پر جو ذکر کیا جا رہا ہے تو خاص طور پر اس سے اشارہ ادھر مل رہا ہے کہ جس وقت تک قرآن نازل ہو رہا ہے اس وقت تک ان کے ہاں تثلیث جو ہے وہ نمبر ایک تثلیث چل رہی تھی زیادہ, یعنی خدا اور مریم اور عیسیٰ. امہ صدیقہ, حضرت عیسیٰ کا معاملہ تو یہ کہ وہ رسول تھے اور ان سے پہلے بھی رسول گزرے, اور ان کی والدہ جو ہے صدیقہ تھی. یہ صدیقہ جو ہے یہ اللہ کے نیک اور برگزیدہ بندوں کے اندر نمبر دو درجہ ہے. سب سے اوپر انبیاء ہیں, پھر صدیقین ہیں, پھر شہداء ہیں, پھر صالحین. یہ سورہ نساء کے اندر یہ مضمون پڑھ چکے ہیں. وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِم مِّنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ. جو لوگ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند ہو گئے انہیں معیت حاصل ہوگی آخرت میں, جنت میں, انبیاء کرام کی اور صدیقین کی اور شہداء کی اور صالحین. تو یہ چار کیٹیگریز ہیں, یہ چار رتبے ہیں. بلند ترین رتبہ نبی, نبیوں میں سے پھر جو رسول بن گئے وہ بھی ذرا ایک اور بلند رتبہ ہو گیا. لیکن بہرحال کی بیسک جو ہے وہ در حقیقت وہ نبوت ہی ہوتی ہے. نبی ہی رسول ہو سکتا ہے, بغیر نبوت کے تو رسالت نہیں ملتی. نبی سے رسول بنے گا, وہ نبی ہوگا تو رسول بنے گا, پھر صدیقین, پھر شہداء, پھر صالحین. تو بلند ترین رتبہ جو ہے غیر انبیاء کے لیے وہ صدیقین, جیسے صدیق اکبر ہیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اسی طرح حضرت مریم بھی, یہ بھی صدیقت. نبوت و رسالت جو ہے کسی خاتون کو, کسی عورت کو آج تک نہیں ملی. صدیقیت ہی بلند ترین مقام. اس کی وجہ کیا ہے کہ نبوت و رسالت ایک بہت بڑی ذمہ داری, بہت بڑا بوجھ ہے. انا سنلقی علیک قولاً ثقیلا, خود حضور سے کہا گیا, بڑا بھاری بوجھ آنے والا ہے. پہلی وحی آئی ہے تو آپ کو معلوم ہے کہ کیا کیفیت حضور کی تھی صلی اللہ علیہ وسلم. خشیت علی نفسی, خشیت علی نفسی, مجھے تو اپنی جان کا اندیشہ ہے. بخار کی کیفیت تھی آپ کو, ایک آپ ناشا تاری تھا, جیسے کہ لرزہ ہوتا ہے بخار کا, یہ ساری کیفیت تھی. اب اس کی ذمہ داریاں جو تھی, جو پھر آپ کو جنگیں لڑنی پڑی ہیں, جو مخالفتیں, تو نبوت کا بوجھ جو ہے یہ ذمہ داری جو ہے اللہ تعالیٰ نے صنف نازک کے لیے نہیں رکھی. ان کے ہاں بلند ترین مقام صدیق. تو فرمایا مل مسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبلہ الرسل وامہ صدیقہ کانا یا کولانی طعام. وہ دونوں کھانا کھایا کرتے تھے. اب یہاں یہ لفظ کیوں آیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی جو مخلوقات وہ ہیں جن میں زندگی ہے, ویسے تو آسمان ہے, زمین ہے, سورج ہے, چاند ہے, یہ حیات اس معنی میں ان میں نہیں ہے, لیکن جن میں زندگی ہے, جو زمین کے جو جتنے بھی جاندار ہیں, انسان ہیں, ان کے لیے طعام جو ہے ان کا لازم آپ کو ملے گا, کہ یہ ان کی ایک کمزوری کہہ لیجئے, ان کی ضرورت کہہ لیجئے, انہیں طعام کی ضرورت ہے. وہی طعام جو ہے وہ مریم بھی لیتی تھی, حضرت عیسیٰ بھی لیتے تھے. تو گویا کہ دونوں مخلوق تھے, جیسے بقیہ تمام جاندار مخلوقات جو ہیں انہیں کھانے کی ضرورت ہے. اب وہ کھانا اعلیٰ ہو, عمدہ ہو یا سادہ ہو, لیکن کھانا تو بہرحال وہ آپ بہت کم کھائیں, زیادہ کھائیں, کچھ روزے کر لیں, کچھ چلے کاٹ لیں, لیکن یہ کہ بہرحال بالکل لیا مفر جو ہے وہ کھانے سے وہ تو ممکن نہیں. تو یہاں اسی کو دلیل کے طور پر لائے, کانا یا کولان طعام انظر کیف نبین لہم الایات ثم انظر انا یوفکون. دیکھیے اے نبی کیسے ہم ان کے لیے اپنی آیات کو واضح کرتے ہیں, اور پھر دیکھیے کہ کیسے وہ جو ہے ورغلائے جا رہے ہیں, یوفکون, وہاں سے اچک لیے جا رہے ہیں. قل اتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا. اے نبی ان سے کہیے کیا تم پرستش کرتے ہو اللہ کو چھوڑ کر ان ہستیوں کی جو تمہارے بارے میں اختیار نہیں رکھتے, نہ کسی ضرر کا نہ کسی نفع کا. کسی ہستی کو انسان کے بارے میں کسی ضرر یا نفع کا اختیار نہیں ہے. جو بھی آئے گا لا حول ولا قوت الا باللہ, جو خیر آئے گا تو اللہ کے لیے آئے گا, اور اگر کوئی تکلیف آئے گی تو اللہ کے لیے آئے گا. کوئی اور طاقت نہیں ہے دنیا میں کہ جو انسان کو کوئی ضرر پہنچا سکے یا کوئی نفع پہنچا سکے. اور یہ جو ہستیاں انہوں نے جن کو معبود بنا لیا ہے, جن کو پکار رہے ہیں, جن کی دعائیاں دے رہے ہیں, جن کے استغاثے کر رہے ہیں, ان سب کے بارے میں بھی جان لیجئے. قل اتعبدون من دون اللہ ما لا یملک لکم ضرا ولا نفعا. کیا تم بندگی اور پرستش کر رہے ہو اللہ کو چھوڑ کر, یا اللہ کے ساتھ, اللہ کے سوا؟
ऐसी हस्तियों की जो कोई इख्तियार नहीं रखते तुम्हारे बारे में, न किसी बुराई का, न किसी ज़रर का और न किसी नफ़े का। वल्लाहु समीउल अलीम, और यकीनन अल्लाह ताला सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। अब जो अल्फाज आ रहे हैं ये बहुत तवज्जो के काबिल हैं और हम में से मुसलमानों के लिए ख़ास तौर पर। कुल या अहलुल किताब ला तगलू फी दीनकुम गैरल हक, ए नबी इनसे कहिए अहले किताब, और यहाँ पर दर हकीकत अहले किताब से मुराद यहाँ पर अहले किताब का ये दूसरा हिस्सा जिसके बारे में अभी गुफ्तगू हुई है, यानी नसारा ईसाई। कह दीजिए ए नबी, अहले किताब मत गुलव करो अपने दीन। ये गुलव होता है असल में मोहम्मद का गुलव, हजरत ईसा की ताजीम का गुलव। और हमारे यहाँ क्या गुलव है, जाहिर बात है कि हमारे यहाँ जो नातें होती हैं, जो पढ़ी जाती हैं, हुजूर के साथ जो गुलव होता है, अल्लाह से ऊपर कर दिया जाता है, रसूलों का रुतबा खुदा से बढ़ाएं, ये जो है मौलाना हाली ने जो मुसद्दस में कहा है कि ये मुसलमानों के लिए सारी राहें खुली हुई है, जो चाहें करें, इमामों का रुतबा जो है नबी के बराबर कर दें और रसूलों का रुतबा खुदा से बढ़ाएं, ये उनको करने का इख्तियार है, कर रहे हैं सब कुछ, गुमराहियाँ हैं। तो हमारे यहाँ ये गुलूफ की वजह से मोहब्बत में गुलूफ, बड़ी एहतियात की ज़रूरत। ये यूँ समझिए कि जैसे हम कहते हैं कि जो पुल सिरात है वो तलवार से ज़्यादा तेज़ और बाल से ज़्यादा बारीक है। इसी तरह दुनिया में भी एक तरफ तज़ीम भी करो, मोहब्बत भी रखो, लेकिन देखना इस ताजीम के अंदर कहीं गुलूम करना कर बैठ, कहीं खुदा से ना मिला देना। खुदा खुदा है, रसूल रसूल है, रसूल आब्द है, रसूल मखलूक है, खुदा खालिक है और महबूब है। इन दोनों में ये जिस तरीके से कि ये इब्न अरबी का भी एक शेर बयान होता है कि अल अब्दु अब्दुन व इन तरक्का व रब्बु रब्बुन व इन तरक्का। अब्द अब्द ही होता है चाहे कितना ही ऊंचा हो जाए, सातवें आसमान पर पहुँच कर भी, और आपको मालूम है सिदरतुल मुंतहा से आगे गुजर कर भी हुजूर तो अब्द ही रहे। अब्दियत का तो काम तो खत्म नहीं हुआ, और अल्लाह पहले आसमान पर आ जाता है हर शब को आखिरी हिस्से में, लेकिन वो तो रब ही रहेगा चाहे नीचे आगे आए। तो रब रब्बुन व इन तनज़्ज़ल, रब रब ही है चाहे वो नुज़ूल इख्तियार फरमा दे, और अब्द अब्दुन व इन तरक्का, और अब बंदा बंदा ही है चाहे कितना ही ऊंचा हो जाए। लिहाजा इसके अंदर बड़े एक बारीक फर्क को पेश नजर रखना जरूरी है, यही जो है पांव फिसल जाता है। अगर आप किसी ऐसी जगह पर जा रहे हो पहाड़ी के ऊपर कि वो इधर भी जो है वो खाई है, इधर भी खाई है, और बहुत ही पगडंडी बड़ी बारीक सी है, तो अंदेशा है किसी भी वक्त जो है आपका जरा पांव फिसला तो इधर या उधर गिर गए। यही मामला होता है कि नबियों के बारे में, रसूलों के बारे में अकीदत का जो गुलूफ होता है एक इंतहा से ज्यादा, वो है कि जो बहुत बड़ी फिर गुमराही का सबब बन जाता है। वला तबे आवा कौम इन कदलू मिन कबल, और देखो मत पैरवी करो उन लोगों की ख्वाहिशात की कि जो पहले गुमराह हो चुके हैं, तुमसे पहले भी बहुत से लोग जो हैं इसी तौर से गुमराह। यही तसलीस इसी किस्म की जो है मिस्र में राइज थी, और मालूम होता है कि असल में ये ईसाइयों ने तसलीस मिस्र से ली, अहले मिस्र से ली। इस एतबार से वो लोग ला तत्तबिउ अहवा कौमिन कद्दलू मिन कब्ल, और मत पैरवी करो उन लोगों के रास्ते की, उन लोगों की ख्वाहिशात की जो पहले बहुत गुमराह हो चुके थे। वो अदल्लू कसीर व गल्लू अन सवाय सबील, और वो लोग के जिन्होंने बहुतों को गुमराह किया और जो सीधे रास्ते से भटक गए। इस सीधे रास्ते से भटकने से बचना है तो गुलूफ से बचो। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين। حضور صلى الله عليه وسلم की उम्मत जो बनी है वो हुजूर की दावत की बुनियाद पर बनी। एक फर्द सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो खड़े हुए हैं, उन्होंने दावत दी है कि एक एक करके लोग जमा हुए हैं, 10 साल में बमुश्किल 100 अफराद 125 अफराद आए हैं, और फिर आपको मालूम है कि उसके बाद हालात में तब्दीली आई है और दरवाज़ा खुल गया, खिड़की खुल गई यसरिब की तरफ, जो बाद में मदीनतुन्नबी बन गया।
تو اس سے ہوتے ہوتے ایک امت جو ہے اس نے تشکیل پائی, اور یہ ابتدا ہی سے دعوت, تربیت اور تزکیہ کے مراحل سے گزر کر آئی. لہذا اس امت کا معاملہ اس سابقہ امت سے بہت مختلف تھا. ان کے ہاں اخلاق اور کردار کی وہ بلندی کا معاملہ ہو ہی نہیں سکا. یہی وجہ ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے انہیں نجات دی اور فرعونیوں سے بچایا, اور وہ بھی اتنے بڑے معجزے سے کہ حضرت موسیٰ کے ایک ضرب سے سمندر پھٹ گیا. لیکن یہ کہ پھر ان لوگوں نے ایسے لوگوں پر سے گزر ہوا کہ جو بتوں کو پوجتے تھے, تو حضرت موسیٰ سے کہا ہمارے لیے بھی ایسے ہی بت بنا دو. آپ کو معلوم ہے کہ یہ حال اس قوم کا جو اپنے نبی کے زمانے میں, ابھی اسی نبی کے جو ہے بہت بڑے بڑے معجزے وہ مصر میں دیکھ کر آئے تھے. 9 معجزے تو مصر میں دیکھ چکے تھے. 10واں سب سے بڑا معجزہ کہیے کہ سمندر کے پھٹنے سے ان کی نجات ہوئی. پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بلایا گیا تورات دینے کے لیے کوہ طور پر, تو پیچھے بچھڑے کی پرستی شروع کر دی. میں بتا رہا ہوں کہ اس قوم کا معاملہ جو ہے وہ امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے اس اعتبار سے بہت مختلف ہے. یہ امت بنی تھی دعوت, تربیت, تزکیہ اس کے ذریعے سے, اور وہ امت ایک نسل کی بنیاد پر ایک قومی شکل میں موجود تھی جس میں اللہ تعالیٰ نے اور نبی بھیجے ہیں. تو کچھ لوگ نبی کی باتوں کو مانتے بھی تھے, کچھ نہیں بھی مانتے تھے, لیکن بحثیت قوم جو ہے وہ بنی اسرائیل تو وہ تھے. اس بنی اسرائیل کی قومیت جو ہے وہ تو ان سے ساکت نہیں ہو سکتی تھی. لہٰذا ان کے بعد بھی آپ کو معلوم ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب جنگ کا موقع آیا انہوں نے کورا جواب دے دیا. فضب انتب رب کا فقاتلا انا ہاؤنا قائدون. 40 برس تک کی سزا مل گئی کہ اسے سیرائے تی میں بھٹکتے پھرو گے. فینہم یتیہون فی الارض 40 سنہ. 40 سال کے بعد اسی دوران میں حضرت موسیٰ کا انتقال ہو گیا, حضرت ہارون کا انتقال ہو گیا. لیکن 40 سال کے بعد پھر حضرت یوشع ابن نون رضی اللہ عنہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کے صحابی تھے, اور یہ کہ غالب یہی ہے کہ نبی بھی تھے تو علیہ السلام بھی کہہ سکتے ہیں, ان کی سرکردگی میں فلسطین فتح کیا. اس میں بھی 12 چھوٹی چھوٹی حکومتیں اور ریاستیں بن گئیں. آپس میں لڑتے بھی تھے, آس پاس کی جو کافر اور مشرک اقوام تھی ان سے تعلقات قائم کیے, ایک دوسرے کے مقابلے میں ان سے مدد حاصل کی, ان کے ساتھ روابط قائم کیے. لہذا ان کے ہاں اخلاقی اعتبار سے بھی زوال آیا, مذہبی اعتبار سے بھی زوال آیا, مشرکانہ اوہام بھی آئے, اور ہوتے ہوتے پھر اس انتہا کو پہنچے کہ ان مشرک اور کافر قوموں نے نکال باہر کیا, اور گویا کہ 300 برس بعد حضرت یوشع ابن نون کے. اس کے بعد وہ ایک ٹرن آیا ہے ہسٹری کے اندر کہ وہ ان کے ایک نبی کے پاس یہ پہنچے ان کے بڑے بڑے سردار کہ اب ہم کیا کریں, ہمیں تو جنگ کرنی پڑے گی, جب گھروں سے نکال دیا گیا ہے تو ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کر دیجئے, کوئی سپہ سالار. تو انہوں نے حضرت طالوت کو مقرر کیا. پھر وہ جنگ ہوئی اور جنگ کی نوبت نہیں آئی, تقریباً یوں سمجھیے معجزے ہی کے ذریعے سے فتح ہو گئی کہ حضرت داؤد جو ہیں اس وقت تک فوجی تھے ہی نہیں, اس جنگ میں شریک تھے ہی نہیں. وہ تو ایک چرواہے تھے, وہ اپنی بھیڑے بکریاں لے جاتے تھے, چرواتے تھے, عمر بھی تھوڑی تھی, کم عمر کے لڑکے تھے. وہ عین وقت پر آئے ہیں جبکہ یہ دونوں لشکر آمنے سامنے کھڑے تھے, ایک طرف جس کو گولیاتھ کہا جاتا ہے جالوت, اور ایک طرف طالوت علیہ السلام, اور لشکر جو ہے ایک دوسرے کے مقابلے میں. تب وہ نکلا ہے جو جالوت جو تھا گولیاتھ, وہ بہت ہی قوی الجثہ, بہت جسیم, بہت قداور, وہ شخص نہایت بہادر تھا, اور غرق آہن وہ آیا. اس نے مقابلے کے لیے پکارا, آپ کوئی آتا ہے میرے مقابلے میں؟ اب یہاں لشکر پورا کا پورا کھڑا ہے. مجھے حیرت ہوتی ہے کہ حضرت طالوت بھی نہیں نکلے میدان میں, حالانکہ حضرت طالوت کے بارے میں جب اعتراض کیا تھا یہودیوں نے, یہ کیسے بادشاہ ہو سکتا ہے, اس کے پاس تو کوئی دولت تو ہے ہی نہیں. جو اس وقت کے نبی تھے انہوں نے یہ کہا تھا, اللہ نے انہیں جسمانی قوت بھی زیادہ دی ہے اور علم بھی دیا, فی العلم والجسم, لیکن یہ کہ حضرت طالوت بھی مقابلے میں نہیں آئے. اس وقت دیکھا ہے پہنچ گیا یہ حضرت داؤد. حضرت داؤد جو ابھی میں نے بتایا, ابھی ایک نوجوان لڑکے جو کہ ان کے پاس تھا بھی کیا, ہتھیار بھی کیا تھا, گوپیا, اس گوپیے کے اندر وہ رکھ کر پتھر جو ہے وہ مارا کرتے تھے, اور جو بھی بھیڑیا آتا اگر ان کے بھیڑوں کے گلے پر حملہ آور ہوتا یا شیر آتا تو اسے مارتے تھے. تو انہوں نے جب دیکھا کہ یہ جو کافر ہیں مقابلے میں کھڑے ہیں اور ادھر سے کوئی نکل نہیں رہا, تو انہوں نے کہا اس نامختون کو میں ختم کروں گا. نامختون وہ جس کی ختنہ نہیں ہوئی, یہ گویا کہ ان کے نزدیک سب سے بڑی گالی تھی, کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت میں سے ختنہ ہے,
تو ختنہ کرانے والے تو وہ تھے بنی اسرائیل تھے، لیکن باقی لوگ چونکہ یہ سنت ظاہر بات ہے کہ ان کی تو نہیں تھی، تو وہ نامختون کا لفظ استعمال کیا کہ اس کو میں ختم کروں گا، اور گوپیوں میں پتھر رکھ کر اسے گھما کر جو مارا ہے تو وہ اس کی آنکھ کا جو اس کی زرہ کے اندر جو آنکھ کا سوراخ تھا دیکھنے کے لیے اسی میں سے ہو کر پتھر گزرا ہے اس کے دماغ کے اندر اور وہ مر گیا، اور اس پر پھر فوج بھاگ گئی۔ تو گویا کہ یہ بھی ایک معجزہ ہی تھا، یہ باقاعدہ جنگ کی نوبت تو آئی نہیں تھی۔ تو یہ میں نے سارا پس منظر آپ کو اس لیے بتایا کہ اگرچہ حضرت داؤد علیہ السلام سے اور حضرت طالوت علیہ السلام سے ان کی تاریخ کا ایک دور شروع ہوا ہے جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ عہد ذری، اور اس میں یہ ہے کہ 16 سال کی حکومت جو ہے وہ حضرت طالوت کی اور 40 برس کی حضرت داؤد اور حضرت سلیمان۔ لیکن حضرت داؤد علیہ السلام کا معاملہ بھی یہ ہے جس قوم کی اللہ تعالیٰ نے انہیں حکومت عطا کی تھی اور سربراہی عطا کی تھی ہمیشہ اس سے نالا رہے ہیں، ان کے کردار سے، ان کی اخلاق سے، ان کے دینی معاملات سے سخت تنقید ہیں۔ چنانچہ زبور جو کتاب اللہ تعالیٰ نے انہیں دی تھی جو ان کے مضامیر ہیں مضمومار ہیں، ان کے اندر سے بہت سخت شدید تنقیدیں جو ہیں وہ حضرت داؤد علیہ السلام کی زبان مبارک کے ذریعے سے بنی اسرائیل کے لیے ہیں۔ معلوم ہوتا کہ ان کا وہ کوئی اخلاقی معیار اتنا اونچا نہیں تھا، بلکہ وہاں پر وہ پستیاں موجود نہیں، اس کے باوجود، اس ساری تاریخ کے گزرنے کے باوجود کہ ان کے اوپر تنقیدیں شدید ترین حضرت داؤد علیہ السلام نے بھی کی اور حضرت عیسیٰ ابن مریم نے بھی کیا۔ اب یوں سمجھیے کہ یہ گویا کہ ان کے ہاں ان کی جو تاریخی اعتبار سے ان کی عظمت کا دور ہے وہ حضرت داؤد سے شروع ہوتا ہے، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کے آخری نبی ہیں، تو ان دونوں کا نام لے لیا ہے۔ ورنہ یہ کہ اکثر اگر آپ اولڈ ٹیسٹامنٹ کا مطالعہ کریں، قدیم جو ہے کتاب مقدس کا جو ہے اولڈ ٹیسٹامنٹ عہد نامہ قدیم، تو ہر نبی نے بڑے سخت الفاظ میں تنقیدیں کی، ان کو لعنت اور ملامت کی ہے۔ لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون، یہ لعنت کیوں کی گئی؟ دو الفاظ آئے، اس لیے کہ انہوں نے عصیان کی روش اختیار کی۔ عصیان کا لفظ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں آئے گا، اللہ کے احکام کو توڑنا، اللہ کی نافرمانی کرنا، اللہ کی جو شریعت ہے اس کی خلاف ورزی کرنا۔ وکانو یعتدون، اور زیادتی کرتے تھے، یہ ہے گویا کہ انسانوں کے مابین ایک دوسرے کے اوپر دست درازی کرنا، ایک دوسرے کے حق تلفی کرنا، ایک دوسروں پر زیادتی کرنا۔ کانو لا یتناہون عن منکر فعلوہ، ان کا معاملہ یہ تھا کہ وہ ایک دوسرے کو روکتے نہیں تھے منکر سے کہ جس پر وہ عمل کرتے تھے۔ اب یہ بھی ایک بہت گہری بات ہے، ایک قوم کے اندر جب اخلاقی پستی جو ہے ایک خاص حد سے آگے پہنچ جائے تو اس کے بعد کوئی کسی کو ٹوکتا نہیں۔ میں اگر اسے اس کی برائی پر ٹوکوں گا یہ مجھے پکڑ لے گا، لہذا خاموش رہو۔ کانو لا یتناہون عن منکر فعلو، کے مابین ایسا نہیں تھا کہ گناہ نہیں تھا، گناہ تھا، منکر تھا، برائی ہوتی تھی، لیکن وہ ایک دوسرے کو روکتے نہیں تھے۔ اور نہ روکنا اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ ظاہر بات ہے کہ میں کس منہ سے روکوں، میرا اپنا حال کیا ہے، میں اگر اس پر اعتراض کروں گا تو یہ اس سے بڑا اعتراض مجھ پر جڑ دے گا۔ کانو لا یتناہون عن منکر فعلوہ لبئس ما کانوا یفعلون، یقیناً بہت برا تھا وہ طرز عمل، وہ فعل جو وہ کرتے تھے۔ ترا کثیرا منہم یتولون الذین کفروا، اب یہ حال ہے اس وقت کے بنی اسرائیل کا یا اہل کتاب کا، یہودیوں کا خاص طور پر جو حضور کے زمانے میں موجود تھے۔ تم دیکھو گے ان میں سے اکثر کو کہ وہ دوستی اختیار کرتے کافروں کی، اور یہاں اس سے مراد ہے مشرکین، یعنی مکے کے یہودی جو ہیں وہ مشرکین مکہ کے ساتھ دوستی کرتے تھے، ان کے سامنے نامہ و پیام ان کا چلتا رہتا تھا، ایک دوسرے کو پیغام دیتے تھے، دعوت بھی دیتے تھے کہ آؤ حملہ کرو، ہم یہاں سے اندر سے بغاوت کریں گے، تم ذرا باہر سے آ کے حملہ کرو تاکہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی اس دعوت کا جو ہے خاتمہ کر دیا جائے۔ لبئس ما قدمت لہم انفسہم، بہت ہی برا تھا جو ان کی جانوں نے، ان کے نفسوں نے ان کے واسطے آگے بھیجا ہے، یعنی ہم جو کچھ کر رہے ہیں وہ اپنے لیے آگے بھیج رہے ہیں، آگے سامان بھیج رہے ہیں، ہمارے گناہ جا کر کہیں جمع ہو رہے ہیں، اور ان کی سزا جو ہے ہمیں بھگتنی پڑے گی، ان کی جواب دہی ہمیں کرنی پڑے گی۔ لبئس ما قدمت لہم انفسہم، ان کے نفوس نے، ان کی جانوں نے، یعنی انہوں نے جو چیز بھی ان کے لیے اپنے لیے آگے بھیجی ہے وہ بہت ہی بری ہے۔ ان سخط اللہ علیہم، جس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ ان پر غضبناک ہوگا، وفی العذاب ہم خالدون، اور وہ عذاب میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔
وَلَوْ كَانُوا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالنَّبِيِّ, اور اگر وہ ہوتے ایمان لانے والے اللہ پر اور نبی پر صلی اللہ علیہ وسلم, وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِ, اور اس چیز پر کہ جو نبی پر نازل کی گئی ہے, مَتَّخَذُوهُمْ أَوْلِيَاءَ, تو وہ ان کفار مشرکین کو اپنے دوست اور اپنے ساتھی اور اولیاء نہ بناتے, وَلَكِنَّ كَثِيرًا مِّنْهُمْ فَاسِقُونَ, لیکن ان کی اکثریت جو ہے وہ فاسقوں پر مشتمل ہے. لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودَ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا, تم لازماً پاؤ گے اہل ایمان کے عداوت میں شدید ترین یہودیوں اور ان کو کہ جنہوں نے شرک کی روش اختیار کی ہے. وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُم مَّوَدَّةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا, اور تم لازماً پاؤ گے ان میں سب سے زیادہ قرب رکھنے والے, سب سے زیادہ محبت میں اہل ایمان کے قریب ان لوگوں کو, الذین قالوا انا نصارا, جنہوں نے یہ کہا کہ ہم نصارا ہیں. ذالک بان منہم قسیسین و رہبانا وانہم لا یستکبرون, اور یہ اس لیے ہے کہ ان میں عالم بھی ہیں اور درویش لوگ بھی ہیں. وانہم لا یستکبرون, اور یہ کہ وہ استکبار نہیں کرتے, تکبر نہیں کرتے, بلکہ متواضع مزاج کے لوگ ہیں, عجز اختیار کرنے والے ہیں, تکبر اختیار نہیں کرتے. اس آیت پر اس سے پہلے ہم گفتگو کر چکے ہیں, اس لیے کہ آیت نمبر 51 جو ہے سورہ مبارکہ کی, اس میں اہل کتاب کو یکجا کیا گیا ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء بعضہم اولیاء بعض, اے ایمان والو, یہود اور عیسائیوں کو, نصارہ کو اپنا دوست مت بناؤ, پشت پناہ نہ بناؤ, حمایتی مت سمجھو, اس لیے کہ وہ تو ایک دوسرے کے حمایتی ہے, پشت پناہ ہے, مددگار ہے, اور اگر تم میں سے کوئی ان کے ساتھ دوستی کی روش اختیار کرے گا, فَإِنَّهُ مِنْهُمْ, تو پھر وہ انہی میں شمار ہوگا. تو میں نے اس وقت عرض کیا تھا, اس آیت کا حوالہ دیا تھا کہ تھوڑا سا ایک ظاہری تضاد ان دو آیتوں میں محسوس ہوتا ہے. وہاں دونوں کو ایک کہا گیا ہے, یہود اور نصارہ, یہ دونوں ایک ہیں, دونوں کی ایک دوسرے سے محبت ہے. یہاں ان کا طرز عمل مختلف بیان کیا جا رہا ہے. یہود انتہائی شدید دشمن اور مشرکین مکہ انتہائی شدید دشمن, لیکن اس کے برعکس وہ لوگ جو اپنے آپ کو نصارہ کہتے تھے, انہیں ہم آج عیسائی کہتے ہیں, وہ لوگ جو ہیں وہ مسلمانوں سے بہت قریب تھے, اور ان کے اندر جو ہے مسلمانوں کے خلاف کوئی عداوت اور دشمنی, اس کے جذبات موجود نہیں تھے. اچھا, یہ ایک واقعہ ہے, اور میں نے اس وقت وضاحت کر دی تھی کہ یہ جو آیت ہے, آیت نمبر 82 جو اب اس وقت ہم پڑھ رہے ہیں, یہ اصل میں اس وقت کی صورتحال کو ڈپکٹ کر رہی ہے جو اس وقت تھی, اور وہ جو آیت نمبر 51 ہے وہ گویا کہ ایک طرح کی پیشن گوئی تھی جو آج پوری ہوئی, کہ ابھی مکی دور ہی تھا حضور کی حیات طیبہ کا, کہ اس وقت وہاں جو شدید ترین پرسیکیوشن ہوئی, تو حضور نے اجازت دے دی کہ تم لوگ چاہو تو حبشہ چلے جاؤ, جن سے بھی یہاں کی سختیاں برداشت نہیں ہو رہی ہیں انہیں اجازت دے دی گئی کہ حبشہ چلے جاؤ, وہاں ایک نیک دل حکمران ہے, وہاں تمہیں امن مل جائے گا. چنانچہ کچھ مسلمانوں نے ہجرت کی, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اپنی زوجہ محترمہ جو حضور کی صاحبزادی تھی ان کے ساتھ ہجرت کی ہے, حضرت ام حبیبہ جو ابو سفیان کی صاحبزادی تھی انہوں نے اپنے شوہر کے ساتھ ہجرت کی ہے, اگرچہ وہ شوہر وہاں جا کر عیسائی ہو گیا, مرتد ہو گیا, تو اس اعتبار سے گویا کہ سپریشن ہو گئی, حضرت ام حبیبہ جو ہیں وہ بغیر شوہر کے رہ گئی. یہی وجہ ہے کہ پھر حضور نے پیغام بھیجا تھا ان کی دلجوئی کے لیے, اور پھر حضور کا نکاح ہوا حضرت ام حبیبہ سے, اور نکاح پڑھا تھا نجاشی نے. بہرحال حبشہ میں جب یہ حضرات پہنچے ہیں تو نجاشی کا معاملہ آپ کے علم میں ہے, عیسائی تھا, عالم تھا, کہ جب قریش نے بھیجا ہے عمر بن العاص کو, اس وقت تک وہ ایمان نہیں لائے تھے, اس لیے میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے الفاظ استعمال نہیں کر رہا, وہ ایک قریش کے سردار تھے, انہیں بھیجا گیا اس لیے کہ نجاشی سے کچھ ذاتی ان کے مراسم تھے, کہ جا کے لے کے آؤ ان کو, یہ جو ہمارے بھگوڑے وہاں پہنچ گئے ہیں. وہ گیا وہاں پر, اس نے نجاشی سے کہا کہ ہمارے کچھ غلام بھاگے ہوئے آ گئے ہیں آپ کے یہاں, چھپ گئے ہیں, پناہ لے لی ہے, ہمیں واپس کر دیجیے. انہوں نے بلایا دربار میں, پہلے ان سے بات سنوں گا کہ ان کی بات کیا ہے, اور جب وہاں پوچھا گیا تو انہوں نے حضرت جعفر طیار نے رضی اللہ تعالیٰ عنہ حقیقت بیان کی. اس پر جب اس نے دیکھا عمر بن العاص نے کہ نجاشی جو ہے وہ تو کچھ متاثر ہو رہا ہے, تو اس نے آخری جو ہے ترمپ کا پتہ جسے کہتے ہیں وہ پھینکا, کہ دیکھیں ان سے پوچھیں یہ عیسیٰ کو کیا کہتے ہیں, یہ عیسیٰ کو خدا کا بیٹا نہیں مانتے. ان کا یہ خیال تھا عمر بن العاص کا کہ اس پر تو بھڑک اٹھے گا نجاشی, کہ پوچھے گا کہ کیا کہتے ہو تم عیسیٰ کے بارے میں. تو پھر جب حضرت
جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی آیات پڑھی ہیں اور ان میں جو نقشہ کھینچا گیا، قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاۃ والزکاۃ ما دمت حیا وبرا بوالدتی ولم یجعلنی جبارا شقیا. تو اس پر اس نے کہا کہ بالکل صحیح پوزیشن حضرت مسیح کی یہی ہے جو ان آیات میں آئی، اور اس نے کہا کہ مسلمانوں تم یہاں رہو، امن سے رہو، چین سے رہو، اطمینان سے رہو، تمہیں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا. اور عمر بن العاص سے یہ کہا کہ اگر تم ایک پہاڑ جتنا سونا مجھے دو گے کہ میں ان لوگوں کو تمہارے حوالے کر دوں، تب بھی میں انہیں تمہارے حوالے نہیں کروں گا. اب یہ نجاشی کا کردار ہے، وہ عیسائی تھے. اسی طرح جو مقوقس شاہ مصر تھا، وہ بھی پیٹریارک تھا اصل میں مصر کا، اس کے پاس حضور نے جب خط بھیجا ہے اپنا نامہ مبارک صلح حدیبیہ کے بعد، اس نے انتہائی احترام کیا حضور کے سفیر کا، حضور کی خدمت میں تحفے بھیجے. حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن سے حضرت ابراہیم کی ولادت ہوئی ہے حضور کی عمر کے آخری دور میں، تو آپ وہاں سے آئی تھی اور انہوں نے بھیجا تھا. تو اسی طریقے سے ایک اور بھی تھی جن کو حضور نے حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دے دیا تھا، انہوں نے بڑی عزت کی. اسی طریقے سے ہرقل کے بارے میں آتا ہے کہ جب اس کے پاس حضور کا خط پہنچا تھا، ہریکلیس ہرقل، اور یہ اس وقت کا جو ہے یوں سمجھیے کہ قیصر اور یہ تھا روم کا شہنشاہ، اس کے پاس جب خط پہنچا ہے تو وہ خط پڑھتے ہی وہ بھی پہچان گیا کہ یہ وہی نبی ہے جس کا کہ ہم انتظار کر رہے تھے. لیکن اب یہ کہ اس کے پاؤں میں بیڑیاں پڑی ہوئی تھیں، اتنی بڑی سلطنت اور اس کی جو بادشاہت ہے، اس کی حکومت ہے، اس نے کوشش یہ کی کہ تقریباً 250 برس قبل جو واقعہ پیش آیا تھا دوبارہ وہی ہو جائے. 250 برس قبل سن 300 عیسوی میں، 300 کے کچھ بعد ہوا کیا تھا کہ کانسٹنٹائن جو امپرر تھا روم کا، اس نے عیسائیت قبول کی تھی اور پوری رومن امپائر عیسائی ہو گئی. یہ ٹرننگ پوائنٹ ہے یہودیوں اور عیسائیوں کے معاملے میں، ان کے جو تعلقات رہے ہیں. اس سے پہلے جو ہے یہودی انتہائی ستاتے تھے عیسائیوں کو، بہت پرسیکیوٹ کرتے تھے، یہ لوگ جو ہیں ہمارے دین کے باغی ہیں. لیکن اب جب عیسائی جو ہیں، اب وہ پوری سلطنت عیسائی ہو گئی اور قیصر روم عیسائی ہو گیا، تو اب عیسائیوں کا ہاتھ اوپر ہو گیا. انہوں نے پھر جو ہے بدلے لیے ہیں، چکائے ہیں یہودیوں کے ساتھ. تو اس وقت جو صورتحال چل رہی تھی ان کی آپس میں دوستی نہیں تھی. ہریکلیس کو جب معلوم ہوا کہ ایک قافلہ آیا ہوا ہے اور امیر حضرت ابو سفیان بعد میں ایمان لے آئے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو یہ گئے ہوئے تھے قافلہ لے کر اور یہ قریب ہی تھے، وہاں یروشلم کے قریب تھے. اس نے کہا کوئی آیا ہوا ہے عرب کا قافلہ وغیرہ، تجارت کے لیے قافلے جایا کرتے تھے، معلوم وہاں ہے، بلایا گیا، دربار میں پیشی ہوئی. تو ابو سفیان سے سوالات اس نے کیے، ایسے سوال کیے پوائنٹڈلی جس سے یہ بات جواب میں واضح ہوتا جا رہا تھا کہ واقعی محمد نبی ہیں. ان کا خاندان کیسا ہے، ان کا کردار کیسا ہے، ان کی تعلیمات کیسی ہیں، کہیں ان کے خاندان میں کوئی بادشاہ تو نہیں رہا تھا. تو محسوس ہوتا جا رہا تھا کہ وہ کریت کریت کر ایسے سوال کر رہا تھا جس سے یہ بات جواب میں واضح ہوتا جا رہا تھا کہ واقعی محمد نبی ہیں. ابو سفیان یہ کہتے ہیں کہ میرا جی چاہتا تھا بار بار کہ میں جھوٹ بولوں اور میں محمد کے بارے میں ایسی باتیں کہوں جس سے کہ وہاں نفرت پیدا ہو، لیکن میرے ساتھ عرب ساتھی تھے، میرے مکے کے لوگ تھے، میں نے سوچا کہ یہ کیا کہیں گے کہ اتنا بڑا سردار ہمارا یہ ابو سفیان جو ہے یہ جھوٹ بول رہا ہے. اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ اس ہم لوگ تو جانتے تھے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے ساتھیوں کا کردار کیا، آپ کی تعلیمات کیا ہے، لہذا سچ بیان کیا سارا مجبوراً، اور اس سچ کی بنا پر صورت بن گئی تھی کہ سب درباریوں نے محسوس کیا کہ یہ تو ابھی مان لے آئے گا، لہذا ان کے نتھنوں سے جو ہے ان کے سانسوں کی آوازیں آنی شروع ہوئی اور ان کے غصے اور غیظ و غضب کا اظہار شروع ہوا. تو پھر ہرقل رہ گیا، لیکن اس نے بھی ظاہر بات ہے کہ کوئی گستاخی حضور کی شان میں نہیں کی اور آپ کے نام مبارک کی یا آپ کے سفیر کی کوئی توہین نہیں کی. یہ ساری باتیں میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ معلوم ہو جائے کہ اس وقت کا معاملہ عیسائیوں کا کچھ اور تھا، اس لیے کہ اس وقت تک کے عیسائی جو ہیں وہ سارے کے سارے وہ پال کے ماننے والے نہیں تھے، بلکہ ان میں بہت سی بڑی تعداد جو ہے وہ حضرت شمعون یا سائمن جس کو یہ کہتے ہیں ان کے پیروکاروں میں تھی. ان کے ہاں توحید بھی ابھی برقرار تھی اور ان کے اندر اور بھی اچھی باتیں جو ہے موجود تھیں، اور یہ ان میں سے تھے، اور یہ اپنے آپ کو نصارہ کہتے تھے، جبکہ یہ پال کے جو ماننے والے تھے یہ اپنے آپ کو عیسائی کہتے تھے. انہوں نے کرسچن کا لفظ حضرت مسیح کی طرف، جیسے کہ ہمارے بارے میں کہہ دیا جاتا ہے یورپ میں محمدنز،
یہ گویا کہ وہ اپنے طریقے پر کہ جیسے حضرت عیسائی کے ساتھ حضرت عیسیٰ کے ماننے والوں کو عیسائی، کرائسٹ کو ماننے والے کرسچنز، اسی طرح محمد کے ماننے والے صلی اللہ علیہ وسلم وہ گویا کہ محمدنز ہیں، لیکن یہ ہمارا تو طریقہ کار یہ نہیں ہے، ہم تو اللہ اور اس کے رسول کے ماننے والے ہیں، اللہ کے بندے ہیں، مسلمان ہیں۔ ہوا سماکم المسلمین من قبل و فی ھذا، تو یہ صورتحال جو ہے اس صورت میں، یہ آیت جو ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ اس وقت کی صورتحال کو ڈپکٹ کر رہی ہے کہ یہودی بدترین دشمن تھے مسلمانوں کے اور حضور کے اور اسلام کے۔ لَتَجِدَنَّ أَشَدَّ النَّاسِ عَدَاوَةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا، اہل ایمان کی عداوت میں انسانوں میں سب سے شدید تم پاؤ گے الیہودا والذین اشرکوا، یہود کو اور مشرکوں کو، مشرکین مکہ یا مشرکین عرب کہہ لیجئے اور یہودی، ان کا گٹھ جوڑ تھا حضور کے خلاف صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِّلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى، لیکن محبت کے اعتبار سے یا قرب جو ہے قرابت کے اعتبار سے تم قریب ترین پاؤ گے اہل ایمان کے ان لوگوں کو جو کہتے ہیں کہ ہم نصارہ ہیں۔ ذَلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّيسِينَ وَرُهْبَانَ، اور یہ اس لیے ہے کہ ان میں قسیس بھی ہیں اور روحبان بھی ہیں۔ قسیس کا لفظ جو ہے نصارہ کے ہاں علماء کے لیے آتا ہے، اور روحبان جو ہے راہبوں کے لیے آتا ہے۔ یہودیوں کے ہاں جو ہے وہ احبار کہتے تھے علماء کو، اور جو ان کے ہاں منش لوگ ہوتے تھے، درویش منش لوگ، انہیں ربائس، آج کل بھی لفظ ربائس چلتا ہے، تو ربی ربی یونا قرآن مجید میں بھی آیا ہے، ربی یونا کثیر، تو ربی یون کا لفظ وہاں سے آیا ہے۔ تو یہ الفاظ جو ہیں چاروں یہ وہاں سے آئے ہوئے ہیں عربی کے اندر، اور قرآن نے ان کو اڈاپٹ کر لیا ہے۔ تو قسیس جو ہیں یہ ان کے علماء تھے، اور روحبانن اور راہب، یہ راہب سے بنا ہے جس کے معنی خوف، یعنی ایسے لوگ کہ جن کے اندر اللہ کا خوف، اللہ کا تقویٰ وہ بہت شدید پیدا ہو جاتا تھا، اور دنیا سے بالکل بیزار ہو کر، دنیا سے لا تعلق اختیار کر کے، یہ حضرت مسیح علیہ السلام کے پیروکاروں میں سے جو لوگ انتہا پسندی کی طرف مائل ہو گئے تھے، ان پر سورہ حدید کے اندر تنقید بھی آئی ہے۔ ماں کتب نہ علیہ رحبانیت ان ابتدعوها، انہوں نے رحبانیت کی جو ہے وہ بدعت ایجاد کی، ہم نے یہ ان پر نہیں لکھی تھی۔ لیکن یہاں ان کا ایک اچھا پہلو بیان کیا جا رہا ہے کہ ظاہر بات ہے کہ دل میں ان کے سوز تھا، تکبر نہیں تھا، استکبار نہیں تھا۔ بحیرا بھی ایک راہب تھا جس نے حضور کو پہچان لیا تھا بچپن میں، جب ابو طالب کے ساتھ ایک تجارتی قافلے کے ساتھ شام گئے ہیں حضور، ابھی آپ کا لڑکپن تھا، تو اس نے پہچان لیا اور پوچھا یہ کون ہے، وہ بتایا گیا، کہنے لگے اس بچے کو اپنی حفاظت میں رکھنا، یہودی اگر کہیں اس کو پالیں گے تو قتل کر دیں گے، تو اس کو پہچان لیا۔ ایک اور عیسائی راہب اسی طرح کا تھا جس کی رہنمائی سے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان لائے، کیونکہ وہ تو ایران میں پیدا ہوئے تھے، ان کا باپ جو ہے آتش کدے کا بڑا پجاری تھا، لیکن انہوں نے سوچا حضرت ابراہیم کی طرح علیہ الصلوۃ والسلام، یہ کیا ہے کہ آگ ہم جلائیں، آگ میں ایندھن ڈالیں، آگ جلے تو ہم اس کے آگے ہاتھ جوڑ کر کھڑے ہو جائیں، انہوں نے اپنا دین چھوڑ دیا، باپ نے گھر سے نکال دیا جیسے حضرت ابراہیم کو نکال دیا گیا، انہوں نے وہاں سے ہجرت کی، شام میں آ گئے، یہاں آ کر انہوں نے عیسائیت اختیار کر لی، اور عیسائی راہبین کی صحبت، اور ظاہر بات ہے کہ حضور کی بعثت سے پہلے اسلام اب عیسائیت تھی، عیسائیت ہی اب دین اسلام تھا جب تک کہ حضور تشریف نہیں لائے، حضرت عیسیٰ کے آنے سے پہلے یہودیت ہی اصل دین تھا جب تک کہ حضرت عیسیٰ کی بعثت نہیں ہوئی، اسی طریقے سے حضور کی بعثت تک عیسائیت ہی اصل میں دین اسلام تھا، تو گویا کہ وہ مسلمان ہو گئے، انہوں نے عیسائیت اختیار کر لی۔ تو وہ جو راہب کے پاس تھے، جب اس کے انتقال کا وقت آیا، انہوں نے کہا کہ میں تو ابھی میری تسلی نہیں ہوئی ہے، مجھے علم کی ابھی پیاس ہے، انہوں نے کسی اور راہب کا پتہ دیا، وہاں چلے جاؤ، وہاں گئے، وہاں بھی جب یہی صورتحال ہونے لگی، پھر کہا کہ مجھے ایک میری کوئی رہنمائی کیجیے، مجھے تو پورا اطمینان ابھی نہیں ہوا ہے، تب انہوں نے کہا کہ میرا علم بتاتا ہے کہ جنوب کی سرزمین میں، جنوب کی جانب کھجوروں کی سرزمین میں آخری نبی کا ظہور ہونے والا ہے، زمانہ قریب ہے، تم جاؤ، ٹرائی یور لک، دیکھو جاؤ، قسمت آزمائی کرو، شاید اللہ تمہیں وہ ان کے قدموں تک پہنچا دے، تمہاری طلب صادق ہے، اور یہ طلب صادق جو ہے یہ اللہ کو پسند ہے، تو شاید کہ اللہ تمہیں وہاں تک پہنچا دے۔ تب انہوں نے سفر کیا ہے عرب کی طرف، مدینہ کی طرف، اس پر قافلے پر ڈاکو نے حملہ کیا، ان کو پکڑ کے اور غلام بنا کر بیچ دیا، خریدنے والا مدینہ کا ایک یہودی تھا، لہذا مدینہ پہنچ گئے، حضور ابھی پہنچے نہیں ہیں، حضور ابھی مکے میں ہیں، لیکن خبریں یہاں پہنچ گئی ہیں کہ مکے میں ایک شخص نے دعویٰ کیا ہوا نبوت کا، گویا کہ انہیں محسوس ہو گیا کہ یہ بات جو راہب نے کہی تھی وہ تو گویا کہ ہو گئی ہے،
لیکن اب ان کے پاؤں میں تو غلامی کی بیڑیاں ہیں, یہ تو مکے نہیں جا سکتے, مدینہ سے کیسے نکلے, غلام ہیں. یہاں تک کہ پھر حضور تشریف لائے ہیں. اور میں یہ کہا کرتا ہوں سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام یہ ہے کہ یہاں پیاسا کنویں کے پاس نہیں گیا, کنواں جو ہے پیاسے کے پاس لے کر آیا صلی اللہ علیہ وسلم. تو حضرت سلمان نے پھر جب یہ معلوم ہوا کہ حضور تشریف لے آئے ہیں تو اپنے اس آقا سے کہہ سن کر کچھ کھجوریں حاصل کی, وہ لے کر آئے حضور کی خدمت میں, کہا پیش کی کہ یہ قبول فرما لیجیے. فرمایا کیا ہے؟ عرض کیا کہ یہ صدقہ. فرمایا نہیں, صدقہ میں نہیں لیتا, یہ میرا باقی حق ہے, تقسیم کر دوں. پھر جو ہے کچھ عرصے کے بعد پھر آئے, پھر کچھ لے کر آئے کھجوریں. اب پوچھا کیا ہے؟ فرمایا, عرض کیا کہ یہ تو یہ ہدیہ ہے. پھر ہاں ٹھیک ہے, ہدیہ میں قبول کرتا ہوں. یہی نشانی اس راہب نے بتائی تھی کہ وہ صدقہ قبول نہیں کریں گے, ہدیہ قبول کر لیں گے, بس یہ ایمان لے آئے. اب یہ صورتحال تھی کہ اس وقت کی عیسائیت جو ہے اسے آپ آج کی عیسائیت پر قیاس نہ کریں. آج کی عیسائیت کا معاملہ وہی ہے جو آیت نمبر 51 میں سامنے آیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصاریٰ اولیاء بعضہم اولیاء بعض, وہ ایک دوسرے کے ساتھ ان کا گٹھ جوڑ ہے. آج عیسائی یہودی گٹھ جوڑ ہے. آج جو نیو ورلڈ آرڈر کا طوفان جو اٹھایا جا رہا ہے یہ ان دونوں کے اشتراک سے, بلکہ اصل حقیقت یہ ہے کہ اس میں جو بالا تر معاملہ ہے وہ یہودیوں کا ہے, ساری سازشیں ان کی ہیں, اور وہ ہیں در حقیقت کے جو عیسائیوں کو آلہ کار کے طور پر استعمال کر رہے ہیں. عیسائیوں میں خاص طور پر پروٹیسٹنٹس, یہ مذہب انہوں نے جو ہے ایجاد بھی کروایا یہودیوں نے, اور انہوں نے پھاڑ دیا عیسائیت کو, دو حصوں میں تقسیم کیا کیتھولکس اور پروٹیسٹنٹس. کیتھولکس یہودیوں کے خلاف رہے ہیں حال ہی تک, لیکن اب انہوں نے بھی ان کو معاف کر دیا ہے, اور جو پچھلا پوپ تھا جو فوت ہو چکا ہے اس نے جو ہے دے دیا تھا فتویٰ کہ یہ یہودی حضرت مسیح کے سوری چڑھائے جانے کے ذمہ دار نہیں. حالانکہ اس سے پہلے پوری تاریخ جو ہے ان کی تمام اناجیل اب بھی لکھتی ہیں یہ کہ یہودیوں کا فتویٰ تھا جس کے تحت جو وہاں پائلٹس پونٹس گورنر تھا یہ رومی, اس نے جو ہے سوری پر چڑھانے کا حکم دیا ہے, اور اپنے ہاتھ اس نے دھوئے, باقاعدہ تشلہ منگایا پانی کا, اس میں ہاتھ دھویا, اس نے کہا آئی واش مائی ہینڈز آف دی بلڈ آف جیسس, میں تو اپنا ہاتھ دھو رہا ہوں, میرا کوئی حصہ نہیں ہے, جیسس کا خون بہانے میں میرا کوئی دخل نہیں ہے, یہ تمہارا اصرار ہے. یہ اصل میں جو آٹانومی انہوں نے دے رکھی تھی یہودیوں کو مذہبی طور پر, تو اس میں ان کی پابندی تھی فقہا کا, جو جس کو ہیڈن کہتے تھے, وہ وہاں سے جو فتویٰ آ جائے گا مذہبی اعتبار سے اس کو ایگزیکیوٹ کرنے کے پابند ہوں گے. یہ ان کا آپس میں گویا کہ ایک طرح کی انڈرسٹینڈنگ تھی. لہذا پائلٹس پونٹس نے پھر دیا ٹھیک ہے اس کو جا کے سوری چڑھا دو. واقعی یہ کہ وہ حضرت مسیح تو تھے ہی نہیں, وہ تو کوئی اور تھا, وہ تو جوڈاس اسکریوٹ تھا جس نے غداری کر کے حضرت مسیح کو اس وقت کی جو تاریخ ہے اس کے مطابق گرفتار کرایا تھا. حضرت مسیح کو تو جس باغ میں وہ روپوش تھے وہاں پر ابھی رومی سپاہی داخل ہوئے بھی نہیں ہیں, جوڈاس صرف اندر آیا ہے اور اس نے کہا تھا کہ تم ذرا باہر ٹھہرو, تھوڑی دیر کے بعد اندر آنا, جس کو میں کہوں اے میرے استاد بس اس کو پکڑ لینا وہی مسیح ہے. رومنس جانتے نہیں تھے زیادہ حضرت مسیح کو, رومی سپاہیوں کو کیا سروکار تھا, بس وہ ہوا کہ لیکن جب یہ داخل ہوا ہے عین اسی وقت چھت پھٹی ہے اس کمرے کی کوٹھڑی کی. باغوں میں جیسے آپ کو معلوم ہوتا ہے کوٹھڑیاں ہوتی ہیں, اس کے اندر کوئی رکھے ہوئے ہوتے ہیں آلات جو ہیں, کوئی کھرپے کوئی دلاتیاں کچھ اور کسیاں وسیاں, وہیں پر حضرت مسیح تھے جو عبادت کر رہے تھے. تو اسی وقت چھت پھٹی ہے, چار فرشتے اترے ہیں اور حضرت مسیح کو اٹھا کر وہ آسمان پر لے گئے, اور اس شخص کی یوڈاس کی, یوڈاس اسکریوٹ کی شکل بنا دی گئی حضرت مسیح کی. اب یہ باہر آیا ہے تو بقیہ جو وہاں پر حواری تھے انہوں نے کہا ہمارے استاد, اسی وقت جو ہے رومی سپاہی داخل ہوئے, انہوں نے اس کو پکڑ لیا اور اسی کو سوری چڑھایا. یہ ساری تفصیل جو انجیل برنباس میں ہے, برنباس بھی حضرت مسیح کے حوارین میں سے ایک تھے, اور ان کی انجیل جو ہے وہ صحیح ترین انجیل ہے, اور اس میں جس قدر کثرت کے ساتھ اور جس کا تکرار کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئیاں وارد ہوئی ہیں وہ واقعتا لائق مطالعہ ہے. اور یہ کہہ دیتے ہیں یہ لوگ کسی مسلمان نے لکھی ہوگی, ہمارے ہاں تو اس کا تذکرہ ہی نہیں تھا سرے سے, پورے 1200-1300 برس تک انجیل برنباس کا ذکر ہمارے ہاں کسی نے نہیں کیا, کسی عالم دین نے نہیں کیا, نہ حضور نے فرمایا اس کے بارے میں کچھ, نہ قرآن مجید میں تذکرہ ہے, نہ اس کے بعد ہماری کتابوں میں کوئی تذکرہ ہے. کسی مسلمان نے لکھی ہوتی تو ہمارے ہاں تذکرہ ہوتا اس کا, اسے دلیل کے طور پر پیش کرتے, عیسائیوں کے خلاف مناظرے میں اس کا حوالہ دیتے, لیکن نہیں, یہ تو پوپ کی لائبریری سے یہ نسخہ برآمد ہوا ہے اور پھر وہ چھپا ہے اور اب دنیا کے اندر وہ عام ہے. برنباس ایونجلیم برنابے, جو برنباس کی انجیل ہے اس سے یہ معلوم ہوا.
بہرحال صورتحال جو میں نے آپ سے عرض کی وہ یہ ہے کہ یہودیوں اور عیسائیوں کے درمیان یہ فرق جو اس آیت میں سامنے آ رہا ہے اور جو بہت نمایاں فرق ہے, تاریخی اعتبار سے ثابت ہے فرق, کہ بدترین دشمنی یہودیوں اور مشرکین عرب کو تھی اور ان کا آپس میں گٹھ جوڑ تھا, لیکن مسلمانوں کے ساتھ ایک نرم دل رکھنے والے اگر تھے تو وہ عیسائی تھے. نجران کے عیسائیوں کا وفد بھی جب آیا تھا تو ان کے جو بڑے دونوں سردار تھے وہ دل میں قائل ہو گئے تھے, اور جب جیسا کہ ہم سورہ آل عمران میں پڑھ چکے ہیں, جب آخر میں جب مناظرے کے اختتام ہو گیا اور بات انہوں نے نہیں مانی تو پھر آپ کو معلوم ہے مباہلے کی دعوت دی گئی, مباہلے سے وہ بھاگ گئے اور راتوں رات جو ہے وہاں سے نکل گئے, مباہلہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوئی. اس حوالے سے انہوں نے بھی پہچان لیا تھا, لیکن ان کو بھی صورت پیش آئی تھی کہ وہاں اصل میں جب وہ آ رہے تھے تو یہ دو بھائی تھے اصل میں, تو ان میں سے جو بڑا تھا وہ اسقف تھا ان کا, وہ چھوٹے کے گھوڑے نے یا اونٹ ہو جو بھی ہو اس نے کو ٹھوکر کھائی, تو اس نے کہا تعس الاباد, ہلاک ہو جائے وہ دور والا. اس نے کہا بڑے نے کہ یہ دور والا کون, کس کو کہہ رہے ہو؟ تو محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم. نہیں مت کہو, وہ اللہ کا نبی ہے. تو اس نے کہا پھر مانتے کیوں نہیں, کہ اگر ہم مان لیں گے تو ہمیں جو مراعات حاصل ہیں جو ہرقل کی طرف سے, سلطنت روما کی طرف سے جو ہمیں مراعات ملتی ہے, ہمیں مدد ملتی ہے, وہ ہمارا سلسلہ بند ہو جائے گا, لہذا مانیں گے تو نہیں, لیکن حقیقت میں تو وہ نبی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ ہے اصل میں فرق اس وقت کے نصارہ کا اور آج کے نصارہ کا. آج کا معاملہ جو آیت نمبر 51 ہے اس سورہ مبارکہ کی, اس کے سامنے اس میں واضح ہوتا ہے, اور جو اس وقت کا معاملہ تھا وہ اس آیت میں ہے. ذالک بأن منہم قسیسین و رهبانا وأنهم لا یستکبرون. اس کے بعد جو یہ آیت ہے, اب وقت تو ہے نہیں, صرف میں اجمالاً عرض کر دیتا ہوں. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ. یہ حضرت نجاشی کا جو واقعہ ہو گیا تھا, اس کے بعد ظاہر ہے کہ وہاں مسلمان رہے ہیں تو اسلام کچھ پھیلا ہے, تو بہت سے لوگ وہاں پر جو تھے وہ اسلام لے آئے ہیں. تو ہجرت کے کئی سال کے بعد وہاں سے پھر 70 افراد جو نو مسلم تھے, پہلے عیسائی تھے اب مسلمان چکے, ان کا ایک وفد حضور کی خدمت میں آیا. مسلمان تو واپس آ چکے تھے وہاں سے, اس کے بعد وہاں پہ جو لوگ جو عیسائی مسلمان ہوئے تھے ان کا 70 کا ایک جو ہے وفد آیا. وہ جب آیا ہے مدینے میں اور یہاں انہیں پھر قرآن مجید پڑھ کر سنایا گیا. ظاہر بات ہے کہ اس وقت حضرت جعفر طیار نے جو قرآن انہیں تھوڑا سنایا تھا, اس وقت تک قرآن نازل بھی تھوڑا ہی ہوا تھا, بہت تھوڑا ہوا تھا ابھی. اب یہاں جو انہیں قرآن سنایا گیا تو ان کے دلوں کے اندر وہی جو دلوں میں ان میں نرمی تھی, گداس تھا, ان کے دلوں میں تکبر نہیں تھا, اس کی وجہ سے نتیجہ یہ نکلا کہ ان کے آنکھوں سے آنسو کی ندیاں نواح ہو گئی. وَإِذَا سَمِعُوا, اور جب انہوں نے سنا, مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ, جو کچھ کی نازل کیا گیا رسول کی طرف صلی اللہ علیہ وسلم, تَرَى أَعْيُنَهُمْ, تم دیکھتے ہو ان کی آنکھوں کو, تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ, کہ ابل پڑی ہیں آنسوؤں سے, مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ, حق کے پہچان کی وجہ سے, حق کا تیر جا کر لگا ہے دل پر, گداس دل کے اندر جو ہے یہ کیفیات پیدا ہوئی ہیں. یقولون ربنا آمنا, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اے پروردگار ہم ایمان لے آئے, فاکتبنا مع الشاہدین, تو ہمیں گواہوں میں شامل کر لے, ہمارا نام بھی گواہوں میں شامل کر لے کہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ تیرے سوا کوئی معبود نہیں اور یہ محمد جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم یہ تیرے رسول ہیں. وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ, کیا ہوا ہمیں, کیسے ممکن ہے کہ ہم ایمان نہ لائیں اللہ پر, وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ, اور اس چیز پر کہ جو ہم تک پہنچی ہے حق میں سے, یعنی یہ قرآن. وَنَطْمَعُ أَن يُدْخِلَنَا رَبُّنَا مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ, ہماری خواہش ہے, ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا پروردگار ہمیں داخل کرے اپنے نیک بندوں کے ساتھ جنت میں, ہماری جو ہے وہ معیت جو ہے وہ اپنے نیک بندوں کے ساتھ کرے. فَأَصَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا جَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا, تو بدلے میں ثواب کے طور پر اللہ تعالیٰ نے انہیں عطا فرمایا, یعنی یہ کہ اگرچہ وہ ہوگا تو قیامت کے بعد, لیکن فیصلہ یہی ہو چکا ہے, تو اس لیے اسے ماضی کے سیرے میں قطعی اور یقینی ہونے کے اعتبار سے اللہ نے انہیں جو کچھ انہوں نے کہا تھا, جو ان کا قول تھا, جو کچھ انہوں نے کہا, اس کے بدولت انہیں ان باغات کا بدلہ عطا کیا ہے جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں. وَذَلِكَ جَزَاءُ الْمُحْسِنِينَ, اور یہی ہے بدلہ, وہ یہی ہے جزا محسنین کی, احسان کے درجے پر فائز ہو جانے والے لوگوں کی. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا, رہ گئے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور جھٹلایا ہماری آیات کو, اولئک اصحاب الجحیم, تو یہ ہیں جہنم والے. بارک اللہ لی و لکم فی القرآن العظیم و نفعنی و ایاکم بالآیات و ذکر الحکیم.